مسلمان ہے حسان جی جی اس میں سوال کرنا ہے آپ کو مسلمان ہے پاکستانی ہے سوال کرنا باقی پارٹی ہر پاکستانی ہر مسلمان ایسا فیصلہ محفوظ ہو گیا فوجی عدالتوں میں ٹرائلز پہ کیسے دیکھ رہے ہیں میرے خیال اچھے ہی ہیں دو منٹ سے رک کے سر نیکسٹ ملاقات کب ہے آپ شام کو میرے پروگرام میں اس میں تو ہم کے لیے تو دعا سر ایک ٹویٹ کے اوپر ملاقات ٹرینڈنگ کر دی گئی جی سر سر آپ کا بیٹا پی ٹی آئی میں اور سر آج جج سے متفرق درخواست دائر کی گئی ہے سر اس کے حوالے سے کیا آپ بھی اس حوالے سے مطمئن ہیں کہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل چلنا چاہیے آپ کے بیٹے کا سر حسان نیازی حسان نیازی جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ایشو اور آپ نون لیگ کے جلسے میں چار دفعہ یہ پرسن ہی دہرائیں گے اس کے بعد میں آپ آج بھی دہرائی دیں جواب آپ تھوڑا سا تو یہ بتا دیں کہ ملٹری کورٹس میں چلنا چاہیے یا جو دوسری کورٹس ہیں ان کے اندر چلنا چاہیے اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے کوئی بتائیں گے مسلمان ہے رمضان حسان جی جی اس میں سوال کرنا ہے آپ کو کہ مسلمان ہے پاکستانی ہے سوال کرنا باقی پارٹی ہر پاکستانی ہر مسلمان ایسا فیصلہ محفوظ ہو گیا فوجی عدالتوں میں ٹرائلز پہ کیسے دیکھ رہے ہیں میرے خیال اچھے ہی اب یہ ہیئرنگ اچھی ہوئی ہے دو منٹ سے رک کے دو منٹ ہوئی سر سر نیکسٹ ملاقات کب ہے آپ شام کو میرے پروگرام میں اس میں تو ہم کے لیے تو دعا سر ایک ٹویٹ کے اوپر ملاقات ٹرینڈنگ کر دی گئی جی سر سر آپ کا بیٹا پی ٹی آئی میں اور سر آج جج سے متفرق درخواست دائر کی گئی ہے سر اس کے حوالے سے کیا آپ بھی اس حوالے سے مطمئن ہیں کہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل چلنا چاہیے آپ کے بیٹے کا سر حسان نیازی حسان نیازی جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ایشو اور آپ نون لیگ کے جلسے میں چار دفعہ یہ پرسن ہی دہرائیں گے اس کے بعد میں آپ آج بھی دہرائی دیں جواب آپ تھوڑا سا تو یہ بتا دیں کہ ملٹری کورٹس میں چلنا چاہیے یا جو دوسری کورٹس ہیں ان کے اندر چلنا چاہیے اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے کوئی بتائیں گے مسلمان ہے رمضان حسان جی جی اس میں سوال کرنا ہے آپ کو کہ مسلمان ہے پاکستانی ہے سوال کرنا باقی پارٹی ہر پاکستانی ہر مسلمان روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں